چکی ہے، لوگ کتنے متاثر ہیں، یہاں پہ آسان مقبول ہے، روڈیں بلاک ہو چکی ہیں، تو یہاں پلیز آ کے اس دفعے میں عوام کو مطمئن کریں، یا ان کو دیہات کا قانون ہے یا اس کو درست کر کے دکھائیں، جن کرنے والوں کا کہنا ہے کہ ہم یہاں کرنا نہیں چھوڑیں گے، جب تک ہمارا سارا نیا نہیں لگتا یا تھری فیز نہیں ہوتا ہم یہاں دھرنا نہیں چھوڑیں گے۔ بہت شکریہ۔ انتظامیہ نے بندے محکمے کی طرف کچھ بندے کوئی رابطہ نہیں کیتا، یہ اتنی جڑا ہے نا جی نظرین وہی ہوا جس کا ڈر تھا، بالآخر گرمی تنگ نڈھال عوام جو ہے وہ ڈر تھا، بالآخر گرمی سے نڈھال لوگ، گرمی سے تنگ لوگ جو ہے وہ اپنا حق مانگنے کے لیے جو وہ سڑکوں پر آ چکے ہیں۔ ابشار چوک میں بچوں اہم سیاسی لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں، چکر لگا کر کے تھک چکے ہیں، ایس سی او کہتا ہے کہ ہماری کوئی ہم نہیں، تو ہم نہیں کچھ کر سکتے ہیں، ایس سی کے پاس جاتے ہیں وہ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ ان لوگوں کا یہ ساتھ سے میں جناب وزیر برکیات، جناب ایس سی برکیات، ایکسین برکیات، ایس ڈی او برکیات، اعلیٰ جو یہاں کے مجاز آفیسر ہیں ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں موقع پر آئیں اور یہاں ان لوگوں کی بات کو سنیں اور ان کو مطمئن کریں۔ ان لوگوں کا یہ کہنا ہے جی ہم جب تک دھرنا یہاں سے روڈ بڑھا کے چھوڑیں گے نہیں جب تک مجاز آفیسر ہمیں مطمئن نہ کریں۔ شکریہ، بہت شکریہ پیر صاحب۔ بالآخر وہی ہوا جس کا ڈر تھا، روڈ جو ہے وہ بند کر دی گئی ہیں، بالآخر جو ہے وہ لوگ گرمی سے نڈال جو ہے وہ سڑکوں پر نکل آ چکے ہیں۔ ابشار چوک کے اوپر بہت بڑی تعداد میں اس وقت احتجاج اس وقت موجود ہیں رہنما تحریک انصاف سپریم شاہ صاحب۔ پیر صاحب کیا مسئلہ ہے، کیوں روڈ پر آئے اور اس قدر شدید احتجاج آپ کی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیصل منیر صاحب آپ کا اور پوری میڈیا ٹیم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو اس مشکل وقت میں لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے، اور ابھی تک انتظامیہ کا کوئی بندہ، ادارے کا جو بجلی کا پرابلم ہے ان لوگوں کا، کوئی بندہ ادھر نہیں آیا، کسی سے مذاکرات نہیں کیے۔ اور میں یہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک مہینے سے ٹرانسفارمر جو ہے یہ سکھ آباد ملے کا، احمد آباد کا، یہ ہر روز جلتا ہے اور دوسرے دن کے نیا لگا کے آتے ہیں، پھر کہتے ہیں اس کو ریپیئر کرتے ہیں، پھر وہ جل جاتا ہے۔ ایک مہینے سے ہمارے گھروں میں نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے، نہ لوگوں کے اندر سکون ہے، لوگ پریشان ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے سامنے وہ عورتیں، کتنی عورتیں آپ میرے ساتھ چلیں ان کو بتاؤں کہ ہم نے ان کو روڈوں پہ نہیں لایا، بے بس ہو گئے، لوگوں کی عورتیں بھی بے بس ہو گئی ہیں، وہ کہہ رہی ہے کہ اگر ماسک نہیں نکل سکتے تو ہم لوگ عورتیں جو ہے نا بچے اٹھا کے گھروں میں جائیں، تو یہ اس گرمی سے مر گئے بچے، اور بجلی کی بڑی پرابلم ہے، پریشان ہے لوگ۔ آپ کے سامنے سینکڑوں لوگ باہر نکل آئے، میری انتظامیہ سے، میری عزم دار لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ فی الفور آپ آئیں اور ہمارے جو یہ بزرگ لوگ ادھر کھڑے ہیں ان سے مذاکرات کریں، اور جیسے بھی جو بھی آپ ان کو ڈائریکشن دیں گے اس کے مطابق انشاءاللہ ہم نے یہ کمیٹی بنائی ہے، یہ ہماری جو کمیٹی ہے بڑوں کی، یہ جو بھی فیصلہ کرے گی اس کے مطابق ہم اپنا لایا عمل دیں گے، جب تک ہمارا ٹرانسفارمر نہیں لگتا ہم روڈوں پہ اور انشاءاللہ ادھر کھڑے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اور یہاں پر جو لوگ احتجاج کے لیے آئے ہیں انہوں نے یہاں پر کھڑے ہونے کا اعلان کر دیا ہے، شدید احتجاج کیا جا رہا ہے، یہاں پر ہر عمر کے لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور یہ صدقہ آباد محلہ اور منڈی تڑا کے لوگ جہاں یہاں پر موجود ہیں، ان کا مطالبہ صرف یہی ہے کہ ہمیں بجلی دی جائے۔ ایس ڈی او گردی گردی گردی۔
کر سب شدید احتجاج ہے، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ انتخابات اور انتخابات، یہ ہمارا شروع سے مطالبہ رہا ہے کہ اس بار پر علائد کیا گیا، انہوں نے وعدے کیے لیکن اس پر عمل نہیں ہو سکا۔ جب ہم احتجاج کرتے ہیں تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے ہمارے خلاف آواز، آپ یہ بتائیں کہ ہم کس طرح اس گرمی میں شدید اتنی شدید کر دی ہے اور ہمارے بچے مر رہے ہیں، اور دیکھیں ہم نے کام میں بھی بجلی نہیں، آپ کیا اتنا زندہ ہے؟ ہماری وارڈ نمبر 10 پچھلے 10 دنوں میں 4 دفعہ ہمارا نمبر چل چکا ہے، بار بار ایس ڈی او صاحب کی یقین دہانی کے بعد ہمیں جب بھی ٹرانسفارمر جا کے لگایا جاتا ہے وہ 2 فیز لگایا جاتا ہے، ہمارے گھروں میں سیے جل رہے ہیں پچھلے 10 دنوں سے، اور بجلی کی جو وولٹیج ہے وہ 130-140 ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جتنی الیکٹرانکس کی چیزیں ہیں وہ لوگوں کے گھروں میں جل چکی ہیں، موٹر نہیں چلتی، کوئی پینے کا پانی نہیں ہے ہمارے پاس، بچے بیمار ہو چکے ہیں، بہت برے حالات ہیں۔ انتظامیہ سے کچھ زور اپیل ہے ہماری کہ برائے مہربانی جلد از جلد ہمیں ٹرانسفارمر دیا جائے۔ ابشار چوک میں بجلی کے حوالے سے احتجاج ہو رہا ہے، اور صدقہ آباد وارڈ کے جو لوگ ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، اور ان کا احتجاج کا مقصد یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہمارا ٹرانسفارمر ہے وہ بار بار لگایا جاتا ہے اور چل جاتا ہے، وہ صرف بجلی مانگ رہے ہیں، چونکہ ان کا تعلق ایک آزاد خطے سے ہے اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں صرف بجلی دی جائے، اس کے علاوہ ان کا کوئی مطالبہ نہیں۔ جی ناظرین، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور یہ جو احتجاج ہے اس حوالے سے بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ بالآخر یہ بڑے مہذب اور پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور یہ پڑھے لکھے اور مہذب لوگ تنگ آ کر سڑکوں پر آ چکے ہیں، ایسے لوگ عموماً احتجاج نہیں کیا کرتے، لیکن یہ اس قدر تنگ ہوئے ہیں کہ ان کو سڑکوں پر آنا پڑا، اور اب یہاں ابشار چوک میں بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں۔ جی ناظرین، ابشار چوک سے مزید جو تفصیلات ہیں ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، جو لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے آپ کا شکریہ، انشاءاللہ اس حوالے سے مزید تفصیلات آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔